میرا نام کاتب محمد غالب اصل تو محمد غالب ہے کیونکہ میں کاتب کتابت کرتا ہوں اس لیے کاتب لکھنے لگا اصل نام ہے محمد غالب اور تقریباً 35 سال سے میں یہ کام کر رہا ہوں اسی مارکیٹ میں میں دراصل پڑھتا تھا عربی مدرسہ میں تو وہاں پر سکھلایا جاتا تھا ہم کو ایک گھنٹہ اس کا لگتا تھا تاکہ ہاتھ صاف ہو جائے حالانکہ اس وقت میرا کوئی ایسا ارادہ نہیں تھا کہ کتابت کروں گا یا وہ ہے لیکن جو ہے جب سیکھتے تھے تو ہاتھ صاف ہوتا گیا تو پھر شوق بڑھا جب کاتب بن گئے تو اس لائن میں کتابت بھی کرنے ہی لگے جب کام ملنے لگا چھوٹا چھوٹا ایک آمدنی کا ذریعہ بھی بن گیا پھر روزگار سے جڑا ہوا تھا اس ٹائم پہ کام بہت ہوتا تھا کتابت بہت اچھا فن ہے یہ اور شاہی فن کہلاتا ہے کیونکہ بادشاہ لوگ نواب لوگ وہ خود بھی سیکھتے تھے اور ان کے دربار میں کاتب بھی رہتے تھے کیوں پہلے چھاپے خانے تو تھے نہیں تو کتاب کوئی لکھنی ہوتی جو بھی کچھ چیز ہے تو کاتب سے ہی لکھواتے تھے اور یہ بہت اچھا فن ہے شاہی فن ہے اور بڑی قدر و منزلت سے اس کو پہلے ہوتا تھا یہ اب کمپیوٹر آنے کے بعد سلسلہ تھوڑا کم ہو گیا ہے ختم تو کاتبوں نے کام چھوڑ دیا ہے کوئی کچھ کرنے لگا ظاہر بات ہے روزگار سے جوڑا ہوا تھا روزگار ختم ہوا تو کسی اور لائن میں میں یہاں مارکیٹ میں بیٹھا ہوں کچھ کام آ جاتا ہے اس لیے میرا بھی روزگار نہیں تو میں بھی چھوڑ دوں گا اگر کام نہیں آئے گا تو یہ ہے کم ہونا ہی ہے جب کمپیوٹر پہ جہاں 10 کاتب کام کرتے تھے وہاں ایک کمپیوٹر کام کر رہا ہے تو اس لیے کم ہو رہا ہے جب تک کوئی بھی فن ہو کوئی بھی ہو تو روزگار سے نہیں جوڑا جائے گا تب تک چل ترقی نہیں ہوتی کیونکہ شوق میں تو کوئی پہلے تو اس لیے سے بہت مالدار ہے جی روزگار کو جو ہو رہا ہے اگر کوئی روزگار کے تعلق سے کرے گا پھر نہیں ہو پائے گا دیکھو اگر کچھ سیکھے گا رہے تو ختم تو ہونا ہے ایک نہ ایک دن جیسے پرانے کاتب ہوتے تھے کیونکہ زیادہ عمر میں اس میں لکھا بھی نہیں جاتا نظر کمزور پڑ جاتی ہے وہ خود بخود چھٹ جاتا ہے پھر آگے کوئی سیکھے گا تو چلے گی یا کام ملے گا یا پھر گورنمنٹ اگر یہ چاہتے بھائی یہ فن ختم نہ ہو تب چل سکتا ہے نہیں تو ختم تو ہو کے رہے گا اگر کوئی نہیں سیکھے گا پہلے زیادہ تر روزگار کے تعلق سے سیکھتے تھے روزگار سے اس کا سلسلہ ختم ہو چکا ہے کمپیوٹر سیکھ رہے ہیں وہ جو لوگ پہلے کتابت سیکھتے تھے وہ کمپیوٹر سیکھ رہے ہیں کیونکہ کمپیوٹر کا دور ہے اب دوسرا ختم تو ہونا ہی ہے جو لوگ پرانے جیسے مجھے ایسے سیکھے ہوئے ہیں تو چل رہا ہے یہ ہے